السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک پیر صاحب کا سایہ ہمیشہ ہمارے اوپر شاد و آباد رکھے, اور اللہ پاک ان کے توسل اور وسیلے سے ہماری تمام نیک اور جائز حاجات کو پورا کرے. آمین یا رب العالمین. قرآن پاک نے وچ ولا تمشی فی الارض مرحا, زمین پر تو اکڑی تا نہ چل. Holy Quran states, do not walk on the earth with arrogance and pride. Innaka lan tahriq al-ard, tu zameen kina paadi sakna hai. By your walking you cannot split open the earth or cause a chasm. Wa lan tablugh al-jibal tula, na lamba hui ta paadi bulandi ki pahunch sakna hai. Nor can you walk with such height that you can equal the heights of mountains. قرآن سے اللہ نے فرمایا ہے کل شیء هالک الا وجهه, اللہ کے علاوہ ہر چیز ہلاک ہونے والی ہے. Said Holy Quran that all things will perish in the end except Allah subhanahu wa ta'ala. Yani Allah ta'ala. Peace be upon you. اللهم ثبتنا وإياهم بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة, واجعلنا وإياهم مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وأصحابنا رفيقا, ذلك الفضل من الله وكفى بالله عليما. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون, وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين. وبركاته إن الله وملائكته